अस्सलाम वालेकुम सर फर्स्ट ऑफ ऑल तो सॉरी फॉर द लेट रिप्लाई। आपका मैसेज मैंने अभी देखे। मैं जितनी जितनी बातें मेरे समझ में आ रही हैं, आपके क्वेश्चन जो कि काफ़ी सारे हो गए हैं, लेट मी एक्सप्लेन यू। सबसे पहली गुजारिश तो मैं आपसे ये करना चाहूँगा कि अगर लेट ज्वाइन किया तो किसने किया, आपने या मैंने? अगला क्वेश्चन ये है कि क्या आपको पता था या नहीं था? तो यकीनन इसका जवाब यही है कि आपको पता था। रीजन कि मेरा यूट्यूब चैनल और सोशल मीडिया ये किसी से भी ढका छुपा नहीं है और यकीनन आप देखते हैं। मेरा काम था एक मौज़न की हैसियत से अजान दे देना। अब जिसने आके नमाज पढ़ना शुरू कर दी तो बस उसका अजर और सवाब जो है वो मिलना शुरू हो गया, एंड दैट्स ऑल। अब जो अहबाब जिनकी शुरू में ये चीज होती है ना, जरा देखते हैं, पता नहीं कंपनी चलती है या नहीं चलती है। आप जैसे माशाल्लाह जो प्रोफेशनल लोग होते हैं वो हमेशा ये सोचते हैं, देखिए एक आम आदमी सोचता है कि जी कंपनी ना चली तो, लेकिन एक प्रोफेशनल आदमी ये सोचता है चल गई तो। देखिए अगर चल गई तो फिर ये अपॉर्चुनिटी दोबारा हाथ में नहीं आएगी, एटलीस्ट अटेम्प्ट तो बंदा करता है। एनी हाउ, ये बहरहाल आपका एक जाती डिसीजन था। और याद करें आपने मुझे क्या कहा था, ओके सोचता हूं, मैं देखता हूं, मैं आपको बताऊंगा। अब जो आपने अगली बात की, कोई शक नहीं, आप माशाल्लाह एक बड़े लीडर हैं, आपका एक नाम है और आपने एक बड़ा अच्छा काम किया बी फॉर यू में। बट क्वेश्चन इज दिस कि कैश वर्थ में तो जो आपका आईडी नंबर होगा वो आपका इंट्रोडक्शन है ना, कि आप कितने बड़े लीडर हैं या आप कितने छोटे लीडर हैं या आप क्या हैं। क्योंकि कोई भी कमर्शियल ऑर्गेनाइजेशन होती है तो वो अपने सिस्टम में चेक करती है कि ये इनफैक्ट बंदा क्या है, इसका वजन क्या है, इसकी बातें हैं या ये वाकई प्रैक्टिकल आदमी है। तो इंसान अपनी जगह खुद बनाता है। अभी भी कुछ नहीं गया, क्या हुआ, माशाल्लाह एक बड़ा नाम है आपका एंड यू कैन डू इट। अब अगला क्वेश्चन कि जो स्टेटस जो है वो बी फॉर यू में था, और वो स्टेटस अगर आप ये चाहें कि जी कैश वर्थ में भी हो सकता है, लेकिन कब? जब बी फॉर यू के लेवल का जाके आप काम करेंगे। ये नहीं कि पहले दिन से कि जी चूंकि मैंने वहां ये किया हुआ है तो पहले दिन से मेरा स्टेटस यहां पे हो। जगह खुद बनाना पड़ती है, ये आपको पता है। कमर्शियल ऑर्गेनाइजेशन में एक ही असूल है, जिसका बिजनेस वो कंपनी का अब्बा जी। नाउ इट्स अप टू यू, आप अब्बा जी बनते हैं या बच्चों में आते हैं, ये फैसला आपने खुद करना है। फिर कंपनी को मशवरे देना, ये ज़हन में रखिएगा, दिस इज नॉट बी फॉर यू। वहां बहुत कुछ हुआ, बहुत कुछ हुआ। अब ये देखिए, ये सोल्ड वाली एक ऐसी ऑप्शन है, क्या आपसे ढकी छुपी है? 116 अरब का जो मलबा डाला गया था नैब में, व्हाट वाज द बैकग्राउंड? किसी ने इस चीज पे गौर किया? जिसको देखो लोगों ने एक दूसरे का सत्यानाश मारा ना। आपकी टीम है, मैंने खराब कर दी, मेरी टीम है आगे किसी और ने खराब कर दी, उसकी टीम आगे किसी और ने खराब कर दी। सोल्ड लगा, री इन्वेस्ट कर। पैसा एक दफा कंपनी के पास गया, सिर्फ एक दफा। सोल्ड लगाया, री इन्वेस्ट करवा दिया। अब वो सारे लेवल्स का कमीशन बार बार नहीं लिया गया, क्या उससे कंपनी का रेवेन्यू जनरेट हुआ? उल्टा कंपनी का सत्यानाश हुआ। तो ऐसी तजावीज देते क्यों हैं जिस तजर्बे से आप जाती तौर पे गुजर चुके हों? यह आपका तजर्बा है, प्रैक्टिकल। मैंने ऐसा नहीं किया। मेरे सामने कुछ चीजें हैं जो रिकॉर्ड है, जो चीजें मैंने देखी, जो चीजें मैंने ऑब्जर्व की, जो चीजें मैंने सुनी, इसलिए वो चीज इसके अंदर है ही नहीं। सिंपली एक्स फार्मूला है, इन्वेस्टर के लिए 5x है और नेटवर्कर के लिए 9x है। और इन्वेस्टर की भी डेफिनेशन है कि इन्वेस्टर का मतलब क्या है और नेटवर्कर का मतलब क्या है। चूंकि कंपनी अभी प्री लॉन्चिंग फेज में है और ऑब्वियसली बिफोर लॉन्चिंग ईच एंड एवरीथिंग विल बी क्रिस्टल क्लियर, और उसके बाद उसके अंदर किसी भी किस्म की कोई चेंजेस नहीं होंगी, ये ध्यान में रखिएगा।
اب جو آپ کا یہ ہے حکم کہ آپ کی جو ٹیمیں تھیں وہ تتر بتر ہوگی، کم از کم جو مین لیڈر ہیں وہی آپ کو دے دیے گئے، ہاؤ از اٹ پاسبل؟ مجھے اس چیز کا جواب دے دیں۔ ان کی جگہ پہ آپ اپنے آپ کو رکھ کے دیکھ لیں، اگر آپ نے پہلے جوائن کیا ہوتا اور آپ کی ٹیم میں کسی اور کا بندہ بہت اچھا لیڈر، آپ کے ساتھ ذاتی ریلیشن والا بندہ، وہ اگر وہاں سے یہ فرمائش آتی تو آپ کا کیا ریئیکشن آتا؟ تو بات صرف یہ ہے کہ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ رائٹ ٹائم پہ رائٹ ڈیسیژن۔ تو ابھی بھی بہرحال کچھ بھی نہیں گیا ہے، یہ ذہن میں رکھیے گا۔ دنیا بہت بڑی ہے، 7 ارب کی آبادی ہے، پاکستانی بھی بہرحال کسی سے کم نہیں ہے، آبادی بڑھ ہی رہی ہے۔ صرف یہی نہیں، B4U سے باہر بھی کوئی دنیا ہے۔ ایک اچھے لیڈر کی کوالٹی یہ ہوتی ہے جس کو زیرو سے سٹارٹ کرنا نہیں آیا نا، سوری ٹو سے، میں اس کو لیڈر ہی نہیں مانتا ہوں۔ جو صرف بیساکھیوں کے سارے رہے کہ جی میرا فلانا میرا فلانا میرا فلانا، اللہ نہ کرے ان میں سے اگر کوئی فوت ہی ہو گیا ہوتا تو آپ کیا کرتے کہ اس کو زندہ کر کے لائیں، وہ آئے گا تو پھر میری ٹیم بن سکے گی؟ ایسا نہیں ہوتا۔ نیٹ ورکنگ کا اصول یہ ہوتا ہے جو میں نے سیکھا ہے، تو نہیں اور سے ہی اور نہیں اور سے ہی، دنیا بہت بڑی ہے، تھوڑی سی ایفرٹس کر لیں، کوشش کر لیں، جگہ خود بنانی ہے۔ ہاں، جہاں پہ جس ہیلپ اینڈ سپورٹ کی ضرورت ہوگی انشاءاللہ مجھے آپ کسی بھی جگہ پہ پیچھے نہیں پائیں گے۔ جو ایک میری رسپانسبلٹی ہے انشاءاللہ میں 100% پوری کروں گا، اور جو آپ کی رسپانسبلٹی ہے اس کو آپ اون کریں۔ جو ایک کام ہوتا ہے آپ وہ چیز کریں، انشاءاللہ پھر آپ دیکھیں آگے ہوتا کیا ہے، چراغ سے چراغ ہی جلتا ہے۔ اور کوشش کریں کہ جو کمپنی کی پالیسیز ہیں، جو کمپنی کا سسٹم ہے، اس کے اندر کوئی چینج نہیں ہو سکتا، پالیسیز میں کوئی چینج نہیں ہو سکتا، کسی چیز کے اندر کسی قسم کی کوئی انٹرفیرنس نہیں ہے۔ پیورلی نیٹ ورکر کا کام جو ہے اس نے نیٹ ورکنگ کرنی ہے۔ آتی ہیں تجاویز، سر آنکھوں پہ لکھ رہا ہوں، آگے فارورڈ کر رہا ہوں۔ جو بہت اچھی چیزیں ہیں ڈیفینیٹلی وی ول اڈاپٹ، ڈیفینیٹلی، لیکن ایسی چیزیں کہ جو تجربے سے ثابت ہو چکی ہیں کہ پاسٹ میں اس نے اگر کسی ایک کمپنی یا ڈیفرنٹ کمپنیز کا ستیہ ناش مارا ہوا ہے تو وہ پاسبل نہیں ہے۔ آخری بات، فزیکل پروجیکٹس، یہ دیکھیں B4U سے بڑے کسی کے فزیکل پروجیکٹ تھے؟ آج ہیں؟ چلیں آپ مجھے یہ بتا دیں، جتنی مرضی کمپنیز آپ لے لیں، B4U کا یا سیف الرحمان نیازی کا اگر ستیہ ناش ہوا تو کس بنیاد پہ ہوا؟ فزیکل پروجیکٹس، کبھی گورنر آ رہا ہے، کبھی پریزیڈنٹ ایوارڈ دے رہا ہے، کبھی کیا ہو رہا ہے، کبھی کیا ہو رہا ہے، وہ کیا بات ہے بھائی۔ وہ بھی بیچارہ اسی ششکے میں رہا کہ میرے لیے تو مسئلہ ہی کوئی نہیں، گورنمنٹ میرے ساتھ ہے۔ سیکنڈ، بینکس میں ٹرانزیکشنز، آپ کہیں نا جی ادھر سے ٹرانزیکشن ہوئی دستی جی، وہ تو USDT میں بس فارغ کر دیتے ہیں، ٹرانزیکشن تو ہوئی ہے نا بینک میں، بھیجنے والا بھی تو موجود ہے نا، لینے والا بھی تو موجود ہے نا۔ B4U کا کیس بنا کس وجہ سے تھا؟ پھر بھی اگر آپ وہی چیزیں ایکسپیکٹ کرتے ہیں تو میں کیا کہہ سکتا ہوں؟ تو تھوڑا سا ذرا ماضی کی غلطیوں سے سیکھیں، سیکھنے کے بعد پھر اگر تھوڑا سا زندگی کے کچھ اگر اصول بنا لیں گے تو انشاءاللہ کسی بھی جگہ پہ مار نہیں کھائیں گے۔ میرے لیے آپ قابل احترام تھے، ہیں، اور انشاءاللہ رہیں گے۔ آپ کے ساتھ ہمارا ایک تعلق ہے، ان چیزوں کو آپ دیکھیں۔ اگر آپ کو سمجھ میں آتی ہے کہ یس اٹس ریئلی اے جینون پلیٹ فارم، اور یہاں سے میں کچھ کر سکتا ہوں، اور یہ یاد رکھیے گا، سسٹم کو آپ سٹڈی کر لیں، دیکھ لیں، سسٹم خود بخود کہتا ہے کہ میری کتنی لمبی لائف ہے، ذرا چیک تو کر کے دیکھیں نا، صرف چیزوں کی گہرائی میں جا کے دیکھیں۔ اور یہ وہ کوئی B4U والا سسٹم نہیں ہے، انشاءاللہ یہ یاد رکھیے گا۔ B4U نے اگر رول ماڈل کریٹ کیے تھے جو کروڑوں روپے پر منتھ لیتے تھے، تو یہ یاد رکھیے گا کہ انشاءاللہ میں رہوں یا نہ رہوں، اس پلیٹ فارم سے لوگ آپ کو کروڑوں ڈالرز ارن کرتے ہوئے انشاءاللہ نظر آئیں گے، انشاءاللہ۔ لیکن صرف وہ کہتے ہیں کہ کرامت بڑی کہ استقامت
جو استقامت کے ساتھ کھڑے ہوں گے اپنے پیروں پہ، جنہیں کھڑا ہونا آتا ہے. نیٹ ورکنگ میں کیا ہوتا ہے، سٹارٹ یہی ہوتا ہے نا، چھوٹے چھوٹے قدم لیے جاتے ہیں، پھر ایک ٹائم آتا ہے الحمدللہ نیٹ ورک کھڑا ہو جاتا ہے، پھر اس کے بعد کسی قسم کا کوئی ایشو ہوتا ہے. تو یہ چیزیں خود بھی سمجھنے کی ضرورت ہے، آگے اپنی ٹیموں کو بھی سمجھانے کی ضرورت ہے. میرا خیال یہ کہ آپ میری بات کا برا نہیں مانیں گے، تو انشاءاللہ اللہ پاک بہتر کرے گا. ان تمام چیزوں کو آپ کنسیڈر کریں. تھینک یو.